السلام علیکم، ویلکم بیک گائز آن سائنس اسٹوڈیو۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ایک چھینک کتنی خطرناک ہو سکتی ہے۔ عام طور پر پھیپھڑوں میں آدھا لیٹر فلوئڈ ہوتا ہے۔ جب آپ چھینکتے ہیں تو ایک آدھ بوتل جتنی بلغم ہوا میں خارج ہوتی ہے۔ یہ منہ سے ایک جراثیم سے بھرے ہوئے بادل کی صورت میں 35 میٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے نکلتی ہے۔ یہ بادل ہوا میں پھیل کر چھوٹے اور بڑے قطروں میں تقسیم ہوتا ہے۔ بڑے قطرے 2 میٹر جبکہ چھوٹے قطرے 8 میٹر دور جا سکتے ہیں۔ یہ بادل ہوا کی بنسبت ہلکا ہونے کی وجہ سے اوپر اٹھ کر وینٹیلیشن کے ذریعے دوسروں کو بیمار کر سکتا ہے۔ ان چھوٹے قطروں میں فلو وائرس کمرے میں چند سیکنڈ کے اندر پھیل کر 10 منٹ تک ہوا میں رہ سکتا ہے۔ جب کوئی چھینکے تو آپ سانس روک کر دور ہو جائیں، لیکن فلو سیزن میں ایسا کرنا ناممکن ہے۔ یہ وائرس ڈیسک، دروازے کے ہینڈل اور سٹیل پر زندہ رہ سکتا ہے۔ ایک اسٹڈی سے پتہ چلا ہے کہ وائرس سٹیل پر 24 گھنٹے تک زندہ رہنے کی قابلیت رکھتا ہے۔ اگر آپ اس کو چھو کر ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھائیں تو آپ اس وائرس کا شکار بن سکتے ہیں۔ اگر آپ کو فلو ہو اور آپ آفس میں جائیں تو آپ 2 ہفتوں میں 100 میں سے 10 سے 15 لوگوں کو بیمار کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک خدا حافظ۔